ہیلو بچوں خوش آمدید آپ کا ٹائمز امیجینیشن میں جہاں خوابوں کی دنیا اور جادوئی قصے آپ کے دوست بن جاتے ہیں ایک دفعہ کا ذکر ہے ایک چمکتے چمکتے بادشاہت میں جو سبس سب پہاڑیوں اور خوشبودار باغوں سے گھری ہوئی تھی ایک نیک دل چھوٹی شہزادی رہتی تھی جس کا نام لیلا تھا لیلا صرف نو سال کی تھی اس کی بڑی بڑی تجسس بھری آنکھیں اور لمبے بھورے بھال تھے جنہیں وہ ہمیشہ ایک گلابی ریبن سے بانتی تھی لیکن شہزادی کے کے پاس ایک خاص راز تھا دوسرے بچوں کے برعکس وہ پھولوں اور درختوں کی سرگوشیاں سن سکتی تھی جب وہ محل کے باغ میں چلتی تو گلاب مسکرا کر کہتے صبح بخیر پیاری شہزادی اور اونچے درخت دھیرے سے بولتے خیال رکھنا بچی طوفان آنے والا ہے لیکن یہ بات لیلہ نے کبھی کسی کو نہ بتائی کیونکہ بھلا کون یقین کرتا کہ ایک سے زیادہ پھولوں پودوں کی باتیں سن سکتی ہے مگر اس کا یہ راز اس کی تنہائی کا ساتھ ہی تھا ہر روز سبق ختم ہونے کے بعد وہ باغ میں جاتی اپنے پھولوں دوستوں کو کہانیاں سناتی اور ان کی باتیں سنتی ایک گرمی کے موسم میں ایک بڑی مصیبت آن پڑی بارشیں تھم گئیں دن بہ دن سورج مزید تیز ہوتا گیا اور جھیلیں دریا اور کنویں سوکھنے لگے گاؤں والے پریشان ہو گئے کسان کھیت نہ سیچ سکتے بچے پیاس سے رونے لگے اور باغ جو کبھی ہرا ہر بھرا تھا سوکھنے لگ محل میں بادشاہ اور ملکہ نے بہت کوششیں دور دور دانا لوگوں سے مشورے لیے مگر کچھ کام نہ آیا ایک شام لیلا اپنے باغ میں اداس بیٹھی تھی اس نے آہستہ سے کہا میرے دوستوں میں کیا کروں سب پریشان ہیں پھول جو ہوئے تھے دھیرے سے بولے جنگل کے کنارے پر موجود پرانا بیت کا درخت وہ بتائے گا کہ پانی کہاں سو رہا ہے لیلا نے حیرت سے آنکھیں پھیلائی پرانا بیت کا درخت اونچا درخت ہلکی سرگوشی میں بولا ہاں مگر یاد رکھو وہ صرف نرم دل والوں کو سچ بتاتا ہے اگلی ہی صبح شہزادی لیلا ایک چھوٹی ٹوکری لے کر محل سے نکل پڑی اس کے ننے ننے جوتے دھول سے بھر گئے مگر چہرے پر عزم کی چھلک تھی چلتے چلتے وہ جنن جنگل کے کنارے پہنچی وہاں ایک پرانا اونچا بید کا درخت تھا اس کی لمبی چاندنی جیسی شاخی پردوں کی طرح جھول رہی تھی لیلا نے ادب سے سر چکایا اے عظیم بید میری مدد کرو میرے لوگ پیاسے ہیں اور زمین مر رہی ہے درخت کی آواز بھاری اور گونجتی ہوئی تھی اے دل بچی پانی گونجدار پتھر کے نیچے سو رہا ہے لیکن خبردار وہ صرف اسی کے سامنے جاگے گا جو غرور نہیں بلکہ صبر سے سنتا ہو لالا درخت کے ہدایت پر چلتی ہوئی ایک چھپی وادی میں پہنچی وہاں ایک بہت بڑا پورا پتھر تھا ہوا میں خاموشی پھیلی ہوئی تھی اور پرندے اوپر چکر لگا رہے تھے وہ پتھر کے قریب گھٹنے ٹیک کر بیٹھی آہستہ سے بولی پانی کیا تم ہو پہلے کوئی جواب نہ آیا شہزادی نے آنکھیں بند کی کان پتھر سے لگایا اور صبر سے انتظار کرنے لگی آخر کار اسے بارش کے قطرے جیسی ہلکی سرگوشی سنائی دی مجھے گانا ننی بچی صرف تمہارے دل کا گیت مجھے جگا سکتا ہے لہٰذا لیلہ نے وہ لوری گانا شروع کی جو اس کی ماں سونے سے پہلے گاتی تھی پہلے آواز کانپ رہی تھی مگر پھر دھیرے دھیرے مضبوط اور میٹھی ہو گئی اچانک پتھر لرجنے لگا اس میں دراڑیں پڑیں اور شگاف سے روشن پانی زور سے پھوٹ نکلا ایک خوبصورت ندی کی شکل میں بہنے لگا پانی دریاؤں اور کنوں میں واپس بھرنے لگا کھیت سرسبز ہو گئے پھول کھل اٹھے اور سارا ملک پھر سے زندہ ہو گیا لوگ خوشی سے نعرے لگانے لگے ہماری شہزادی نے ہمیں بچایا مگر لیلا نے صرف مسکرا کر خاموشی رکھی کیونکہ وہ جانتی تھی کہ اصل راز اس کے باغ کے دوستوں نے بتایا تھا اس رات ستاروں کے چمک کے نیچے بادشاہ اور ملکہ نے لیلا کو گلے لگایا تم ہمارے ملک کا تحفہ ہو ہماری بہادر ننی شہ لیکن لیلا نے دل ہی دل میں جان لیا اس کا تحفہ صرف پھولوں اور درختوں کو سننے کا نہیں تھا بلکہ نرمی سے سننے اور دل سے سمجھنے کا تھا کیونکہ اکثر سب سے نرم سرگوشیوں میں سب سے بڑی دنائی چھپی ہوتی ہے اور یوں پیارے بچوں یاد رکھو دوسروں کی مدد کرنے کے لیے ہمیشہ جادو کی ضرورت نہیں ہوتی کبھی کبھی صرف ایک نرم دل اور صبر سے صبر سے سننے کی طاقت ہی کافی ہوتی ہے جیسے شہزادی لیلا نے اپنی محبت سے سب کو زندگی اور امید دی تو آج کی کہانی یہاں ختم ہوتی ہے ہم ملیں گے اگلی کہانی میں تب تک کے لیے اللہ حافظ